Colo-Colo! Vado Colo! کیا ہو رہا تھا؟ کمرہ صاف کر رہی تھی. ایسا دروازہ بند کر کے کس بات کا شک کر رہے ہیں مجھ پہ؟ منہ دیکھا تم نے اپنا؟ ادھر یہ دیکھو. ایسا لگتا ہے جیسے کسی چور کا چوری پکڑا گیا. دیکھو آپ, دیکھ چور کی نگاہ سے رہے ہیں بس, اور کچھ نہیں. ہم کو بھی دکھ ہے اس بات کا. جس کو محبت کی نظر سے دیکھنا چاہیے اس کو چور کی نظر سے دیکھ رہا ہے. ہم کو کتنی تکلیف ہے اس چیز کا بتا نہیں سکتا. ان دیواروں میں رہ کے میں کر کیا سکتی ہوں؟ آپ کا شک غلط ہے. تو ثابت کرو کہ غلط ہے. کرو ثابت, خوشی ہوگا ہم کو. لیکن جب تک ثابت نہیں ہوتا تب تک شک تو کرے گا ہم.